रूहों में उतरती है सदा मुल्हम हक के, अल्लाह से बंदे को मिला देते हैं रोजे। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پروگرام نشر رمضان کے ساتھ ایک بار پھر ایم ٹی انٹرنیشنل آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آئیے تلاوت قرآن کریم کے ساتھ آج کا پروگرام شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، حم، تنزيل من الرحمن الرحيم، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون۔ جی ناظرین، یہ تھی سورہ حامیم سجدہ کی پہلی چار آیات، جن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور یہ بیان فرمودہ حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، کہ حمید اور مجید خدا کی صفات اس سورت میں بیان کی گئی ہیں۔ یہ قرآن بے انتہا رحم کرنے والے اور بار بار کرم کرنے والے خدا کی طرف سے نازل ہوا ہے، اور ایسی کتاب ہے جس کی آیات خوب تفصیل کے ساتھ بیان کی گئی ہیں، اور جو کتاب خوب پڑھی جائے گی، اور وہ ایسی زبان میں ہے جو اپنا مطلب آپ کھول کر بیان کرتی ہے، مگر یہ کتاب انہی کو فائدہ دیتی ہے جو روحانی علم رکھتے ہیں۔ ناظرین اکرام، ان آیات کے متعلق اور اسی طرح جو حدیث ہم آج پڑھیں گے، اور فکر مسیح کی جو سیگمنٹ ہوگی اس میں جو گفتگو ہم کریں گے، ان کے ہمارے سوالات کا جواب دینے کے لیے ہم نے آج مکرمہ محترم ایاز محمود خان صاحب اور مکرمہ محترم رواح الدین عارف خان صاحب کو اسٹوڈیو میں دعوت دی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاکم اللہ حسن الجزاء۔ علماء کرام، یا صاحب یا عارف صاحب، یہاں پر جن آیات کی ہم نے ابھی تلاوت سنی ہے، ان میں اللہ تعالیٰ کی جو دو ایسی بنیادی صفات ہیں جو کہ ہر صورت سے پہلے اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہیں، اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں سوائے ایک کے، کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الرحمن اور الرحیم، اس کی ظاہر ہے کہ اب اتنی فریکوینسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے بیان کی تو کچھ نہ کچھ اہمیت ہوگی۔ یہ وہ دو بنیادی صفات ہیں اللہ تعالیٰ کی جو کہ سورہ فاتحہ میں بھی ہمیں ملتی ہیں، تو ان کے متعلق اگر کچھ ہمیں بتا سکیں۔ جی رضا صاحب، بالکل درست آپ نے فرمایا ہے۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے الرحمن اور الرحیم، ان دو صفات الہیہ کے بارے میں ایک بہت خوبصورت تشریح بیان فرمائی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ رحمان سے مراد یہ کہ جس قدر جاندار موجود ہیں، خواہ ذی شعور ہوں یا غیر ذی شعور، یا خواہ نیک ہوں یا خواہ بد، ان سب کے لیے، ان سب کے قیام، بقا اور تکمیل کے لیے خدائے تعالیٰ اپنی رحمت عامہ ان کے لیے ان کی روح سے ہر ایک قسم کے اسباب میسر کرتا ہے اور ہمیشہ کرتا رہے گا۔ اور رحیم سے مراد یہ کہ خدائے تعالیٰ صحیح کرنے والوں کی صحیح اپنے رحمت خاصہ سے ثمرات حسنہ مترتب کرتا ہے، یعنی توبہ کرنے والوں کی گناہ بخشتا ہے، مانگنے والوں کو دیتا ہے، اور کٹکھٹانے والوں کو کے لیے کھولتا ہے۔ یعنی اس سے مراد یہ ہے کہ یہ صفات جو صفت رحمانیت ہے کہ اللہ تعالیٰ بن مانگے سب کو دیتا ہے،
اور رحیمیت سے مراد یہ کہ اللہ تعالیٰ خاص طور پر ان کو عطا کرتا ہے جو اس سے مانگتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت خوب. یا صاحب, حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی جس طرح کہ یا صاحب نے بھی عارف صاحب نے بھی فرمایا ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بیان کیا ہے ان دو صفات کے متعلق کہ ایک جو ہے وہ جنرلی طور پر ہر ایک اس سے مستفیض ہوتا ہے, اس سے فائدہ لیتا ہے, اور دوسری جو ہے الرحیم کی جو صفت ہے وہ مخصوص ایک گروہ کے لیے ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ سے پوچھتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے در پر کھٹکاتے ہیں. تو اس کے متعلق اگر ہم آپ سے بھی پوچھ سکیں کہ ان آیات کے حوالے سے کیا جی مطلب ہے ان کا. رضا صاحب, جس طرح عارف صاحب نے بھی بتایا ہے کہ یہ ایک فرق ہے کہ رحمان سے مراد خدا کا وہ رحم ہے, وہ کرم ہے جو وہ ہر شخص پہ کرتا ہے اس کی کوششوں کے بغیر اس بات کی پرواہ کیے کہ اس نے اس کے لیے کوئی عمل کیا ہے یا نہیں کیا. اور رحیم اس صفت کو کہتے ہیں جس میں انسان کی کوششوں پر ثمرات لگائے جاتے ہیں, پھل لگائے جاتے ہیں. تو ان آیات میں بھی ان کا بڑا ایک گہرا تعلق ہے, اور ہم اس کو ایک اور سورت کے حوالے سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ قرآن کریم میں سورت رحمان جو ہے وہ بھی الرحمن سے شروع ہوتی ہے, اور آگے پھر خدا تعالیٰ فرماتا ہے علم القرآن. کہ حضرت مسلم عود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بیان کیا ہے, بہت ہی لطیف تفسیر ہے. حضور فرماتے ہیں کہ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جس طرح خدا تعالیٰ بن مانگے انسان کی جسمانی ضروریات کے سامان مہیا کرتا ہے, یعنی ہمیں ابھی بولنا بھی نہیں آتا تھا لیکن خدا تعالیٰ نے ہماری ماؤں کے ذریعے سے ہماری بقا کے سامان پیدا کیے, ہم ہل بھی نہیں سکتے تھے لیکن خدا تعالیٰ نے ہمارے ماں باپ ہمارے لیے رکھے, ہمارے اوپر جنہوں نے ہمیں مشکلات سے بچایا, ہماری تربیت کی, پھر ہماری زندگی کے حوالے سے بھی ہمیں وہ آکسیجن مہیا کی, سورج ہے اس کی گرمی سے ہمیں مستفیض کرتا ہے, پھر بارش ہے بارش سے ہمیں پانی میسر ہوتا ہے. ان ساری چیزوں کی, یہ ایسی چیزیں ہیں جو ایک مومن اور کافر کے لیے برابر طور پہ چیزیں مہیا ہیں. خدا تعالیٰ کا یہ رحمان ہونے کی صفت ہے. تو جس طرح خدا تعالیٰ نے ہماری جسمانی بقا کے لیے سامان پیدا فرمائے ہیں, اسی طرح ہماری روحانی بقا کے لیے ہم کیسے یہ تصور کر سکتے ہیں کہ خدا تعالیٰ نے کوئی سامان میسر نہ کیا ہوتا, اور وہ کیا ہے, اور وہ کیا ہے؟ علم القرآن, اس نے قرآن ہمیں عطا کیا, اور یہ وہ عظیم الشان نعمت ہے, ایک روحانی سمندر ہے جس کے ذریعے سے ہم ہر قسم کی ترقی حاصل کر سکتے ہیں, اس کے ذریعے سے ہم خدا تعالیٰ کے ساتھ ایک تعلق قائم کر سکتے ہیں. تو اور ان آیات میں خاص طور پہ رحمان اور رحیم دونوں کا ذکر ہے کہ رحمان اور رحیم خدا نے قرآن کو نازل کیا. تو اگر جس طرح عارف صاحب نے بیان کیا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی تشریح کے حوالے سے, تو اس کا یہ مطلب نکلے گا, یہ مطلب بنتا ہے کہ خدا تعالیٰ نے قرآن کریم ہمارے لیے نازل کیا تاکہ ہم اس سے فائدہ حاصل کر سکیں, روحانی دنیاوی ہر قسم کا فائدہ. یہ تو خدا کی وہ والی صفت ہے نا کہ ہمارے بن مانگے خدا تعالیٰ نے, ہم نے کوئی عمل نہیں کیا, ہم نے کوئی نیکی نہیں کی جس کی وجہ سے قرآن نازل ہوا ہمارے روحانی فائدے کے لیے, لیکن خدا نے بھیجا آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے. اور پھر رحیم کی صفت سے اس بات کا پتہ لگتا ہے کہ اگر ہم کوشش کر کے اس قرآن پر عمل کریں اور محنت کریں, خدا تعالیٰ کے احکامات کو اپنی زندگیوں میں لاگو کرنے کی کوشش کریں, ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں, تو پھر خدا تعالیٰ ان نیک نتائج کو بھی ظاہر کرے گا ہمارے لیے, اور ہمارے اس عمل کے ذریعے سے خدا تعالیٰ کی مزید رحمتیں اور برکتیں ہم پر نازل ہوں گی. تو پھر آگے جا کے خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ وہ کتاب ہے جو عربین ہے, اور عارف صاحب سے پہلے پروگرام سے پہلے بات ہو رہی تھی تو انہوں نے بتایا کہ بلکہ عارف صاحب خود ہی بتائیں یعنی عربی یہ جو لفظ ہے اس میں جو ترجمہ بھی پڑھا گیا کہ یہ فصیح اور بلیغ کلام ہے, اور علم البیان میں فصاحت اور بلاغت جو کہ دو اصطلاحات ہیں علم البیان کے, بتایا گیا کہ فصاحت کا تعلق سماعت سے ہے, یعنی فصیح کلام وہ ہے جو کہ
خوش بیان جس میں خوش بیانی ہو، اور بلیغ وہ کلام ہے جو تقاضائے حال کے مطابق ہو اور اس میں فصاحت پائی جائے، یعنی کلام کی بلاغت زبان کے حسن اور اس کی خوبی کے ساتھ استعمال کرنے سے ظہور میں آتا ہے، اور یہ دو باتیں ایسی ہیں جو کہ قرآن کریم میں پائی جاتی ہیں، اور حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی کتاب براہین احمدیہ حصہ اول میں اس کا یوں ذکر فرمایا ہے، آپ فرماتے ہیں کہ ہر فقرہ اس کا یعنی قرآن کریم کا نہایت فصیح اور بلیغ ہے، اور ہر یک ترکیب اس کی اپنے اپنے موقع پر واقع ہے، اور ہر یک قسم کا التزام جس سے حسن کلام بڑھتا ہے اور لطافت عبارت کھلتی ہے سب اس میں پایا جاتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم جو کہ بہت ساری خوبیوں کا جامع ہے، ان میں یہ دو خوبیاں جو کہ قرآن کریم نے بتائی ہیں وہ یہ ہیں کہ اس میں فصاحت اور بلاغت ہے، اور ضمناً میں عرض کر دوں کہ یہی فصاحت اور بلاغت جو ہے وہ اس وجہ سے مشہور شاعر عرب کے لبید بن مغیرہ اس سے متاثر ہو کے اسلام لائے، اسلام قبول کیا انہوں نے، اور بعض لوگ جانتے ہوں گے کہ انہوں نے مولکہ رابعہ جو ہے ان کے مصنف تھے، اور اس کا ذکر حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی اپنی کتاب نور الحق میں بھی کیا ہے، اور بہت سارے لوگوں نے، عارف صاحب، بہت سارے عرب لوگ تو اس بات پہ بڑا ناز کرتے تھے کہ ہم زبان دان ہیں، ہم وہ لوگ ہیں جن کی فصاحت اور بلاغت کا کسی کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ تو بعض روایات میں آتا ہے کہ ایک دفعہ قرآن کریم کی ایک مختصر سی سورت کو خانہ کعبہ میں، جہاں پر اور معلقات لٹکائے جاتے تھے، وہاں پر لٹکا دیا، تو ایک اور لوگ آ کے اس کو پڑھ کے، ان چٹھیوں کو پڑھ کے کامنٹس دیتے تھے، خوش ہوتے تھے، محظوظ ہوتے تھے۔ تو کسی نے جب وہ قرآن کریم کی سورت لگائی، وہاں پہ قرآن کریم کی صورت خانہ کعبہ پہ لٹکائی، تو ایک عرب نے آ کے لکھا کہ ما ہذا قول البشر، کہ یہ انسان کا قول نہیں ہے۔ تو وہ جانتے تھے، وہ فصاحت اور بلاغت ایسی ان کے دلوں میں اتری کہ وہ بھی ان علوم و معارف، تو ایک طرف وہ تو سب سے بڑھ کے ہے، لیکن ظاہری زبان کے لحاظ سے بھی قرآن کریم کا آج تک کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، اور یہ چیلنج ایسا ہے جو قرآن کریم خود دیتا ہے کہ اگر تم ایک صورت بھی لے آؤ اس طرح کی جو قرآن میں موجود ہے، تو خدا تعالیٰ گویا کہ یہ چیلنج دیتا ہے، لیکن تم کبھی بھی نہیں لا سکو گے۔ خدا تعالیٰ فرماتا ہے اگر تمام انسان اور جن سارے لوگ مل کے بھی اس طرح کا قرآن بنانے کی کوشش کریں تو کبھی بھی نہیں کر سکیں گے۔ اور حضرت مسلم عود نے ایک عربین کی ایک اور بھی بڑی خوبصورت تفسیر فرمائی ہے، جو آپ نے اپنے ترجمے میں بھی بیان کیا تھا، کہ عربین کا مطلب کثرت بھی ہوتا ہے، اور قرآن کریم کا عربی ہونے سے مراد یہ بھی ایک مطلب تھا، اس سے یہ مراد تھی کہ قرآن کریم کثرت سے پڑھا جائے گا۔ تو یہ بھی ایک عموماً عربی کا یہ مطلب، عرب کا، عربا کا مطلب یہ نہیں عموماً سامنے آتا، لیکن حضرت مسلم عود نے بیان کیا ہے کہ اس سے مراد کثرت بھی ہے۔ یا سب میں حضرت مسلم عود نے یہ تفسیر کبیر میں بھی یہ فرمایا ہوا ہے کہ قرآن کریم جو حفظ کرنے کا جہاں تک تعلق ہے، اس میں بھی یہ عربی زبان کی بھی ایک کہنے کے بہت بڑی کمال ہے، یہ بہت بڑا کمال ہے کہ حفظ کرنے میں بہت آسانی ہوتی ہے، خاص طور پر قرآن مجید نے جو زبان استعمال کی ہے، جو فصاحت و بلاغت کا استعمال کیا ہے، اس وہ بھی لوگوں کے لیے بہت آسانی ہو جاتی ہے اس کو یاد کرنے۔ لوگ ویسے ایک ذاتی میں جانتا ہوں بعض لوگوں کو جن کی زبان میں بولتے ہوئے لکنت ہوتی ہے، لیکن بہت سارے ایسے لوگ حفاظ بنتے ہیں، اور جب تراویاں پڑھاتے ہیں، قرآن کریم پڑھتے ہیں، تو ان کی زبان میں جو عام بولتے ہوئے ان سے ایک لفظ نہیں بولا جاتا، قرآن کریم کو ایسی روانی سے پڑھتے ہیں بالکل اٹکے بغیر۔ یہ ایک معجزہ ہے قرآن کریم کا۔ ابھی چند ہی دن پہلے ہم نے یہاں پر ایک پروگرام کیا تھا، یہ نشر رمضان کا پروگرام تھا، جس میں شہد کے متعلق بات کی گئی تھی۔ وہاں پر ہمارے جو مہمان آئے ہوئے تھے یہاں پہ، نصیر قمر صاحب، انہوں نے فرمایا تھا کہ شہد کے لیے، صرف شہد کے لیے عربی زبان میں تقریباً 400 الفاظ جو ہیں وہ مختلف قسم کے ہیں، اور سارے شہد کے ہی ان کا مطلب ہے۔ جی، جزاکم اللہ احسن زا۔ ناظرین کرام، یہ تھی ہماری پہلی سیگمنٹ جو کہ قرآن مجید کی
مختصر سی تفسیر ہم نے کرنے کی کوشش کی ہے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اور اسی طرح خلفائے احمدیت کی تحریرات اور ان کی تفسیر کی روشنی میں. آپ اگر چاہتے ہیں تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے الرحمن الرحیم اسی طرح سورہ فاتحہ کے حوالے سے بہت ہی خوبصورت بہت تفصیلی تفسیر اس کی فرمائی ہوئی ہے, اور وہ تفسیر جو ہے alislam.org لائبریری سیکشن میں, اردو سیکشن میں تفسیر کے جو سیگمنٹ ہے اس کے اندر جا کے آپ اس سے پڑھ سکتے ہیں اور اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. ہمارے ساتھ آج لائن پر, ہم آج یورپ میں ہی ٹھہرتے ہیں, اور ہمارے ساتھ آج عبدالوہاب طیب صاحب لائن پر موجود ہیں سوئٹزرلینڈ سے. السلام علیکم وہاب صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وہاب صاحب کیسے ہیں آج؟ الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے, اب تو رمضان کے بس آخری دن رہ گئے ہیں. بہت خوب. وہاب صاحب, سوئٹزرلینڈ کے متعلق لوگ کم ہی علم رکھتے ہیں کہ اس کا کیا سائز ہے. یہ ہمیں خوب پتہ ہے کہ وہاں پر بہت اچھا موسم رہتا ہے, خوبصورتی ہے, بہت سارا نیچر کے لحاظ سے پہاڑیاں ہیں, یہ ہیں وہ ہیں, لیکن لوگوں کے لحاظ سے آپ سے اگر ہم پوچھ سکیں کہ مقامی لوگوں کی طبیعت کیسی ہے اور اسلام کے متعلق وہ کیا سوچتے ہیں؟ جی, سوئٹزرلینڈ رقبے اور آبادی کے حوالے سے نسبتاً ایک چھوٹا ملک ہے, اور اس کی آبادی تقریباً 8 ملین کے قریب ہے. جہاں تک لوگوں کے مزاج اور طبیعت کا تعلق ہے تو عموماً وہ لوگ جو شہروں میں بستے ہیں ان کی طبیعت کچھ کھلی ہے, اور وہ آسانی سے لوگوں سے بات چیت بھی کر لیتے ہیں, اور اسلام کے حوالے سے بھی ان کی بہتر معلومات ہیں. لیکن جو لوگ قصبوں میں رہتے ہیں یا پہاڑی علاقہ جات میں بستے ہیں وہ کچھ بند ہیں, اور اس حوالے سے ان کا اور شہری لوگوں کا جو مزاج ہے ان میں فرق ہے. لیکن عمومی طور پر یہ لوگ بہت محنتی ہیں, خوش اخلاق ہیں, اور ذاتی طور پر ان میں سچائی کا جذبہ پایا جاتا ہے, اور طبعاً یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک شریف قوم ہے. مثلاً بہت ساری ایسی ادھر چھوٹے جو گاؤں ہیں ان میں دکانیں ہیں کہ کوئی ان دکانوں پر شاپ کیپر نہیں کھڑا ہوا, بلکہ غلہ پڑا ہوا ہے اور انسان خود چیز لے لیتا ہے اور جتنے پیسے ہیں اس میں ڈال لیتا ہے, اور بقایا بھی خود ہی ساتھ وہ نکال کر چلا جاتا ہے. تو یہ بات ابھی بھی اسی طرح سے مختلف جو گاؤں ہیں اور قصبے ہیں ان میں موجود ہے. اسلام کے حوالے سے کئی روحیں تو ایسی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ کے فضل سے اسلام اور احمدیت قبول کرنے کی توفیق ملی ہے, لیکن ابھی اس میں بہت سا کام ہونے والا ہے. جیسا کہ آپ نے ذکر کیا ہے, سوئٹزرلینڈ ایک ایسا ملک ہے جسے اللہ تعالیٰ نے بڑی فیاضی کے ساتھ حسن عطا کیا ہے. ہم اگر دیکھیں تو یہاں کی جو بل کھاتی ہوئی سڑکیں ہیں اور گھنے جنگلات ہیں اور جو سر بفلک پہاڑی سلسلے ہیں نہایت خوبصورت ہیں, اور ہر موڑ پر یہ جھیلیں اور یہ سڑکیں اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایک نیا جلوہ پیش کرتی ہیں. اور ہماری تو یہ دعا ہے کہ جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے اس ملک کو ظاہری خوبصورتی سے نوازا ہے, اسی طرح خدا تعالیٰ ان لوگوں کو باطنی حسن بھی عطا کرے اور ان کے سینوں کو اسلام کے لیے کھول دے. آمین. بہت خوب. وہاب صاحب, آپ نے تھوڑا بہت ذکر کیا کہ لوگوں کی اسلام کے متعلق کیا رائے ہے اور کیا ان کا تصور ہے, تو اس لحاظ سے تبلیغی میدان میں جماعت کی طرف سے کیا کوششیں کی جاتی ہیں, اور ان کیا وہ تبلیغ کچھ پھل لائی ہے؟ الحمدللہ اس وقت اللہ تعالیٰ کے فضل سے سوئٹزرلینڈ میں 4 مبلغ سلسلہ خدمات دین کی توفیق پا رہے ہیں, اور چونکہ رمضان ہے اس وجہ سے رمضان کے حوالے سے ہی دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ نے کئی تبلیغی راستے ہمارے لیے کھول دیے ہیں.
एक तो ये अमूमी बात है कि जब ये लोग देखते हैं कि हम रोज़ा रख रहे हैं तो वो तबन पूछते हैं कि आप इतनी भूख और इतने घंटे भूख किस तरह से बर्दाश्त कर सकते हैं। तो इस तरह अल्लाह ताला जहाँ रमज़ान की अहमियत और फलासफी बयान करने की तौफीक देता है, वहाँ जमात का भी तारुफ करवाने का मौका मिल जाता है। बैर्न जो कि स्विट्ज़रलैंड का दारुल खलाफा है, वहाँ इस दफा रमज़ान के हवाले से ही दुनिया के मजाहब में रोज़ा के उनवान के तहत एक प्रोग्राम मुनक्कद किया गया अच्छा जिसमें मुख्तलिफ मजाहब के लोगों को दावत दी गई कि वो अपने मजहब में रोज़े रखने के तरीक को बयान करें। और आखिर पर इस्लाम के हवाले से रोज़े की अहमियत और बरकात और मकासद पर लेक्चर हुआ और जमात का भी पैगाम पहुंचा। इसी तरह से रमज़ान में ही हमें ये भी मौका मिला कि रेडियो के जरिए से रमज़ान और जमात का पैगाम और तारुफ एक वसी पैमाने पर हमने लोकल तौर पर करवाने की सआदत पाई। तो आप सब आखिर में हम आपसे पूछना चाहेंगे कि रमज़ान के हवाले से अगर नमाज तरावी के मुताल्लिक कुछ बता सकें, क्या वहाँ पर दर्स होते हैं और रमज़ान के दौरान अहबाब जमात का क्या स्केड्यूल होता है? अल्लाह ताला के फजल से स्विट्ज़रलैंड में भी मुख्तलिफ जमातों में दरसुल कुरान और नमाज तरावी जारी है। कई जगहों पर दर्स और इफ्तारी का रोजाना इंतजाम बाकायदगी से किया जा रहा है और बाकी जगहों पर उमूमन वीकेंड पर ये इंतजाम हो रहा है। जमात के अफराद चूंकि दूर दूर रहते हैं इसलिए ऑनलाइन भी दर्स और रमजान के हवाले से तरबीती प्रोग्राम हो रहे हैं। और इस तरह मैं कह सकता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अहबाब जमात रमजान के इन बाबरकत अयाम से इज्तमाही तौर पर भी फायदा उठा रहे हैं। बहुत खूब, जज़ाकअल्लाह सनज़ा अब्दुल वहाब साहेब, मरबी सिलसिला स्विट्ज़रलैंड हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद थे। जज़ाकअल्लाह वहाब साहेब। नाज़रीन इकराम, आइए हदीस की तरफ बढ़ते हैं और उसके बाद उसकी तशरीह थोड़ा उसकी तशरीह को ज़रा देखते हैं। عن عمرو بن عوف الحزني رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أحيا سنة من سنتي فعمل بها الناس كان له مثل أجر من عمل بها لا ينقص من أجورهم شيئا ومن ابتدع بدعة فعمل بها كان عليه أوزار من عمل بها لا ينقص من أوزار من عمل بها شيئا حضرت عمر بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص میری سنتوں میں سے کسی سنت کو اس طور سے زندہ کرے گا کہ لوگ اس پر عمل کرنے لگیں گے تو سنت کے زندہ کرنے والے شخص کو بھی عمل کرنے والوں کے برابر اجر ملے گا اور ان کے اجر میں کوئی کمی نہیں ہوگی، اور جس شخص نے کوئی بدعت ایجاد کی اور لوگوں نے اسے اپنا لیا تو اس شخص کو بھی ان پر عمل کرنے والوں کے گناہوں سے حصہ ملے گا اور ان بدعتی لوگوں کے گناہ میں بھی کچھ کمی نہ ہوگی۔ یا صاحب، ان میں دو چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے، ایک تو سنت قائم کرنا اور ایک بدعت جو ہے اس کا آغاز کرنا۔ تو بدعت کے لحاظ سے اگر ہم آپ سے پہلے پوچھ سکیں کہ بدعت کی کیا تشریح ہے، بدعت کی کیا تفصیل ہے، کیا مطلب ہے بدعت کا؟ رضا صاحب، بدعت بدعتن عربی میں کسی نئی چیز کو کہتے ہیں، اور اس حوالے سے اگر اس حدیث کے حوالے سے ہم دیکھیں تو بدعت ہر وہ نئی رسم یا رواج یا کوئی ایسی چیز جو خود سے اپنی اختراع ہو اور اس کا قرآن کریم میں ثبوت نہ ملتا ہو، آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے وہ عمل جو ہے وہ نظر نہ آتا ہو، اسے بدعت کہتے ہیں۔ اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں یہ بتایا ہے کہ ہر وہ کام جو سنت کے خلاف ہو، میری سنت کے خلاف ہو، یا جو قرآن کریم کی تعلیم کے خلاف ہو، اور دراصل آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی عین قرآن کریم کی تعلیمات، حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں، بڑا خوبصورت فقرہ ہے، حضور فرماتے ہیں کہ
قرآن کریم جو ہے وہ خدا کا فعل ہے اور اسے عملی رنگ میں لوگوں میں ظاہر کرنے کا جو اہم کردار تھا وہ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا. تو جو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے وہ قرآن تھی, اور یہی حضرت عائشہ نے بھی جواب دیا تھا نا ایک بار جب کسی نے پوچھا کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتائیں, تو انہوں نے فرمایا کہ حضرت عائشہ نے کہ کیا آپ نے قرآن نہیں پڑھا؟ تو انہوں نے کہا جی بظاہر پڑھا تو ہے. تو حضرت عائشہ نے فرمایا کہ آپ کا کانا خلقہ القرآن, کہ آپ کا خلق جو تھا وہ قرآن تھا, آپ مجسم قرآن تھے. تو کوئی بھی چیز جو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے خلاف ہو, جو آپ کی زندگی سے نہ ثابت ہو, یا جو قرآن کریم کی تعلیمات سے ہٹ کر ہوں, اسے بدعت کہا جاتا ہے. اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی بڑی زبردست ڈیفینیشن تعریف کی ہے. حضور فرماتے ہیں کہ ہر بدعت جو ہے وہ ہر نئی چیز جو ہے وہ بدعت ہے, ہر بدعت جو ہے وہ گمراہی ہے, اور ہر گمراہی جو ہے وہ آگ تک پہنچاتی ہے. تو اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں نے جہاں جہاں اپنی طرف سے کوئی چیز مذہب میں شامل کی ہے, اس نے ہمیشہ ہی برے نتائج ہی مرتب کیے ہیں. اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مزید تفصیل سے یوں بھی بیان کیا ہے کہ اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں, ہر نئی چیز بری نہیں ہے. ہم جو مذہب کو بہتر بنانے کے لیے بظاہر لوگ کہتے ہیں کہ اسے مزید لوگوں میں رواج پیدا کرنے کے لیے ہم بعض کام کرتے ہیں, بعض لوگ یہ مثال دیتے ہیں کہ نماز تراویح بھی تو بعد کی شامل کردہ چیز ہے نا, تو اس کے بارے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما چکے ہیں کہ یہ نماز تراویح جو ہے یہ تو اس لیے میں نے کہا کیونکہ میں دیکھتا تھا کہ عشاء کی نماز کے بعد لوگ علیحدہ علیحدہ نفل ادا کرتے تھے, تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ ہم سب مل کے باجماعت وہ نفل ادا کریں. اور حضور نے فرمایا, حضرت عمر نے, کہ نعم البدہ, کہ یہ تو اچھی بدعت ہے. اور ویسے بھی رضا صاحب, جہاں تک خلفاء کا تعلق ہے تو وہ عام انسانوں کی طرح نہیں ہیں کہ جس طرح کوئی انسان کھڑا ہو کے اپنی طرف سے بات بنا دے, اسے ہرگز اس کے ساتھ کمپیئر نہیں کیا جا سکتا جو ہمارے خلفاء کا عمل تھا. کیونکہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایک اور حدیث میں یہ بھی فرمایا ہے کہ علیکم بھی سنتی, کہ تمہارے اوپر فرض ہے کہ تم میری سنت پر عمل کرو. علیکم بھی سنتی و سنت خلفاء الراشدین المہدیین, کہ اور اسی طرح جو میرے خلفاء اور راشدین ہیں ان کی سنت بھی تمہارے اوپر بائنڈنگ ہے, اس کے اوپر بھی عمل کرنا ضروری ہے. تو کیونکہ خلفاء وہ پاک خاص وجود ہوتے ہیں جو خدا تعالیٰ سے رہنمائی پا کر امت کی ہدایت کا سامان کرتے ہیں نبی کے بعد, تو انہیں تو عام لوگوں کے ساتھ وہ مقابلہ کرنا ہی ناجائز ہے. تو بہرحال یہ ہے بدعت کی مختصر تفصیل. بہت جزاکم اللہ سزا. عارف صاحب, یقیناً حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس موضوع کے بارے میں کچھ فرمایا ہے, تو اس کے متعلق اگر آپ ہمیں کچھ بتا سکیں کہ حضور نے بدعت کے متعلق اگر کچھ ذکر کیا ہے تو کیا حضور نے فرمایا ہے؟ رضا صاحب, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال قبل یہ پیشگوئی کی تھی کہ ایک ایسا زمانہ آئے گا جس میں اسلام جو ہے وہ ایک رسمی شکل اس کی جو ہے وہ رہ جائے گی, اور اس وقت مسیح موعود آئے گا جو کہ دین کی تجدید کرے گا. اور ہم ایسا ہی دیکھتے ہیں کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام آئے اور آپ نے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی تعلیم جو کہ دنیا بھلا بیٹھی تھی اسے دوبارہ زندہ کیا, اور باقاعدہ آپ نے اپنی زندگی میں بدعات کے خلاف, بد رسومات کے خلاف جہاد کیا. اور ہم دیکھتے ہیں بہت ساری مثالیں ہیں, جس طرح ماتم کی حالت میں جزا فضا کرنا, یا قبروں کی پرستش کرنا, یا میت کی فاتحہ خوانی, یا پھر شادی بیاہ کے موقع پر جو ہے وہ غیر ضروری اسراف جو ہے وہ, اس طرح کی مثالیں ہم دیکھتے ہیں. اور حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے ان سب بدعات اور بد رسومات کے خلاف جہاد کیا اور ان کا خاتمہ کیا, اور آپ نے راست بازوں اور متقیوں کی ایک ایسی جماعت قائم کی
جو کہ اس سے بکلیت اس سے پاک تھے، اور آپ نے 10 شرائط بیعت جو ہے جو آپ نے تحریر فرمائی ان میں سے چھٹی شرط آپ نے یہ رکھی کہ بیعت کنندہ اتباع رسم اور مطابقت ہوا و حوث سے باز آ جائے گا، اور قال اللہ اور قال رسول کو ہر یک راہ میں دستور العمل قرار دے گا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ آج ہر احمدی مسلمان جو کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے ماننے والا ہے، وہ اس شرط پر کار بند رہنے کی پوری کوشش کرتا ہے. اور مہر اصل میں جو زیادہ نقصان اسلام کو پہنچا ہے وہ یہی مسلمانوں نے جو بدعات قائم کی ہیں، جو بدعات چلائی ہیں، رسومات چلائی ہیں، عید میلاد النبی ہوگی، قبروں کی پرستش جس طرح کہ آپ نے ذکر کیا، باقاعدہ پروگرام اس کے پر شائع ہوتے ہیں، بہت لمبے لمبے پروگرام دیے جاتے ہیں. فضل صاحب آپ دیکھیں گے کہ جہاں جو کوئی بھی بدعت ہے اس کا کہیں نہ کہیں انسان کی اپنی خواہش سے تعلق ہوتا ہے. کہ مثلا ابھی جو آرے صاحب نے ساری باتیں بیان کی ہیں، شادی بیاہ پہ فضول خرچی ہے، یہ ایک بدعت ہے. کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ انسان اپنے آپ کو ظاہر کرنا چاہتا ہے، دکھانا چاہتا ہے کہ میں ایک کچھ ہوں. پھر مثال کے طور پہ قبروں پہ پرستش ہے. قبروں پہ پرستش کیوں کی جاتی ہے؟ کیونکہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کام آسان ہے، یہاں پہ ماتھا ٹیک کے یہاں سے مانگ لیں گے جو کچھ مانگنا ہے. عبادتیں کرنا بہت مشکل کام ہے، ہفتے میں ایک دفعہ چلے جاتے ہیں، یہ تو روز پانچ تو بالکل. آپ دیکھیں گے کہ جو کوئی بھی پھر جو نوحہ کرنا ہے، ماتم کرنا ہے، یہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ لوگ اپنے آپ صبر کرنا مشکل کام ہے، تو اس سب کو باہر نکالنا وہ ایک بدعت بن گیا. تو آپ دیکھیں گے جہاں جہاں لوگوں نے قرآن کریم کو بھلایا ہے، سنت کو بھلایا ہے اور بدعت کو اختیار کیا، وہ اپنی سہولت کے لیے یا اپنی کسی چھپی ہوئی خواہش کی بنا پہ کیا ہے. اور اسلام جو ہے، مذہب جو ہے، صرف اسلام نہیں ہر مذہب جو ہے، وہ اپنے وقت میں لوگوں کی خواہشات کو خدا تعالیٰ کے حکموں کے تحت چلانے کے لیے آیا تھا. اور جب یہ مشکل لگتا ہے لوگوں کو تو اس طرح پھر بدعتوں کی نئی راہیں کھلتی ہیں. اور اسی لیے ہمیں خاص طور پہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم مشقت کر کے قرآن پر عمل کریں، سنت پر عمل کریں. آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب آخری دن تھے، آپ کے آخری ایام تھے، تو اس وقت بڑا مشہور ایک وہ روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے پاس تشریف رکھتے تھے. آپ نے حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ فرمانا چاہا، آپ کو محسوس ہوا حضرت عمر کو کہ اس وقت حضور تکلیف میں ہیں، تو آپ نے کہا یا رسول اللہ آپ مت تکلیف کریں، آپ فکر مت کریں، ہمیں پتہ ہے ہمارے ساتھ کتاب اللہ ہے اور اللہ کا رسول ہے، یہ ہمارے لیے بہت کافی ہیں، اور اگر ہم بھی اس کو اپنا حرز جان بنا لیں تو ہم یہ بدعتیں بھی ختم ہو جائیں گی، رسومات بھی ختم ہو جائیں گی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس رستے پہ ہمیں چلانا چاہتے تھے، ہم اس رستے پہ خدا کی طرف چل پڑیں گے. حضور انور رضی اللہ تعالیٰ بن سے عزیز نے بھی اسی بات کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت پیاری خوبصورت دعا بھی ہمیں سکھائی. اور آپ نے ایک خطبہ میں اس کا ذکر بھی کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ دعا جو ہے وہ پڑھتے تھے کہ اے اللہ میرے دل و دماغ میں نور رکھ دے. اور حضور انور ایدہ اللہ تعالیٰ بن سے عزیز نے اس کی یہ تشریح بیان فرمائی ہے کہ یہ دعا ہمیں اس لیے سکھائی گئی ہے کہ ہم ہر وقت اپنی سوچوں اور اپنے اعضاء کو، اپنے خیالات کو، اپنے دماغوں کو، اپنے جسم کے ہر حصے کو اللہ تعالیٰ کی تعلیم کے مطابق استعمال میں لانے کی کوشش کریں، یعنی ہمارا ذہن پاکیزہ رہے اور عمل بھی رضائے الہی کے حصول کی کوشش میں ہو. بہت خوب، جزاکم اللہ. سزا ناظرین کرام، جس طرح کہ آپ نے ابھی سنا، حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام پہلے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام اور ان کے خلفاء کا یہ ہمیشہ یہ کام رہا ہے، یہ ہمیشہ یہ ان کی کوشش رہی ہے کہ انسان کو، جماعت کو، لوگوں کو، مسلمانوں کو اس غلط رستے سے روکنے کی کوشش کریں. جس طرح کہ ہم نے ابھی بات کی، ابھی ذکر کیا کہ یہ تمام بد رسومات، بدعات جو قائم کی گئی ہیں، یہ مسلمانوں نے اسلام کے اندر سوچ کے کہ ہم اسلام کا فائدہ کر رہے ہیں، یہی بدعات پھر قائم کی. پھر حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی کے مطابق اس دنیا میں آئے، پھر خلفاء آپ کے بعد آئے، اور اسی طرح حضور انور رضی اللہ تعالیٰ بن عزیز آج جو کام کر رہے ہیں وہ یہی کام ہے کہ تمام یہ بد رسومات، تمام بدعات
جو اسلام میں داخل ہو چکی ہیں ان کو چھوڑ کر جو اصل راہ اللہ تعالیٰ نے انسانیت کے لیے سوچی تھی اس کے اس راہ پر واپس لایا جائے، خدا تعالیٰ سے وہ رابطہ کیا جائے. اور اس سلسلہ میں حضور نے بہت اپنے متعدد خطبات میں، خاص طور پر پچھلے جو خطبات حضور ارشاد فرما رہے ہیں، ارشاد فرما رہے ہیں، ان میں یہی حضور کا ایک پیغام ہے کہ صرف بیعت کرنا کافی نہیں، ان کے ساتھ عمل بھی ہمارا بہت ضروری ہے. اور یہی جو ہے وہ ہماری بخشش کا سامان پیدا کر سکتے ہیں، ہو سکتا ہے اگر اللہ تعالیٰ کا فضل ساتھ رہے. ناظرین اکرام، یہ تمام خطبات جس طرح کہ ہم نے ابھی ہمارے مہمانوں نے عرض کیا، اور اسی طرح حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے تمام یہ اقوال آپ کی کتب alislam.org کی لائبریری سیکشن میں، اور اس طرح آرکائیو سیکشن جو ہے خطبات کا، اس میں آپ جا کر سن سکتے ہیں. اس کی آڈیو فائلز بھی موجود ہیں، اس کی سمریز بھی موجود ہیں، اور اسی طرح اس کا پورا جو اس کی جو پوری ویڈیو ہے وہ بھی آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں. اگلا سیگمنٹ ہمارا ناظرین اکرام کوکنگ کا ہے. آئیے دیکھتے ہیں آج کون سی ڈش ہمارے سامنے ایم ٹی اے انٹرنیشنل پاکستان کے اسٹوڈیوز نے کیا بھیجا ہے. دیکھتے ہیں کوکنگ کا سیگمنٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں جو ڈش آپ کے لیے بنانے جا رہا ہوں اس کو ہم چکن وتھ چلیز کہتے ہیں. جو اس کے اجزاء ہیں وہ یہ ہیں کہ ہمیں چکن چاہیے جو ہم نے اسٹرپس کی صورت میں کاٹا ہے، یہ بوٹی کی صورت میں نہیں ہے، لمبا لمبا اسٹرپس کی صورت میں کاٹا ہے، اور چکن بریسٹ ہے. اس کے علاوہ ہمیں کچھ سبز مرچ کرش کی چاہیے ہوگی، کچھ ہمیں ٹماٹر چھوٹے چھوٹے باریک کٹے ہوئے اسٹرپس کی صورت میں کٹی سبز مرچ ہمیں چاہیے. اس کے علاوہ کٹی ہوئی سرخ مرچ، تھوڑا سا گرم مسالہ، کچھ ثابت گرم مسالہ، اسٹرپس کی صورت میں لمبے لمبے کٹے ہوئے ٹماٹر، نمک، ٹماٹر پیوری، یہ اس کے اجزاء ہیں. اور اس کے ساتھ ہم تھوڑا سا گھی استعمال کریں گے. تو چلتے ہیں ہم اپنے کھانے کی تیاری کی طرف. سب سے پہلے ہم آگ جلاتے ہیں تھوڑی سی. اس میں ہم نے تھوڑا سا گھی ڈالا. اب ہم اس میں یہ ثابت گرم مسالہ ڈالیں گے تاکہ اس کا فلیور اس میں آ جائے. اس میں ہم نے دار چینی، زیرہ اور کالی مرچ ڈالی ہے. اس کو ہلاتے رہیں تاکہ یہ جلے نہ. جس کا روما آنا شروع ہو گیا، اب ہم اس میں جو ہے وہ چکن ڈال رہے ہیں. یہ 500 گرام چکن ہے ہم اس میں ڈال رہے ہیں. کم و بیش 500 گرام سے تھوڑا زیادہ بھی ہو سکتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چکن کا رنگ جو ہے وہ گلابی سے سفید ہونا شروع ہو گیا ہے. جب اس کو ہیٹ پہنچتی ہے اور یہ پکنا شروع ہوتا ہے تو چکن کا رنگ وہ تبدیل ہو جاتا ہے. اس کو کم و بیش 5 سے 7 منٹ میں یہ ڈش تیار ہو جاتی ہے، اگر ساری چیزیں آپ کے پاس کٹی ہوئی ہر چیز پہلے سے موجود ہو. تو ہوتا یہ ہے کہ گوشت کے اندر پانی موجود ہوتا ہے تو آہستہ آہستہ پانی جو ہے وہ چھوڑنا شروع کر دیتا ہے، اور اس طرح گوشت میں گلاوٹ کا عمل جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے. ڈش کی خوبصورتی یہ بھی ہوتی ہے کہ اس میں جس طرح بنیادی اجزاء کاٹے جاتے ہیں وہ سارے کے سارے اجزاء اسی طرح لمبے اسی طرح ہی کاٹے جائیں. اگر چکور کاٹا ہے تو پھر باقی چیزیں جو ہے ٹماٹر وغیرہ اس کو بھی چکور ہی کاٹنا پڑتا ہے. اب ہم اس میں تھوڑی سی ٹماٹو پیوری شامل کریں گے. ٹماٹو پیوری جو بازار میں بنی بنائی ملتی ہے اس میں کچھ نمک اور سرخ رنگ شامل کیا ہوتا ہے. اگر آپ پیوری نہیں خرید سکتے یا آپ کے پاس ہاں پیوری نہیں ملتی یا میسر نہیں ہے تو 3-4 ٹماٹروں کو ابال کے اور اس کو بلینڈر میں ڈال کے اچھی طرح شیک کر لیا جائے تو بھی پیوری بن جاتی ہے. تو یہ ہماری تھوڑی سی تقریباً یہ 50 گرام کے قریب اس کی ٹومیٹو پیوری ہے. تو یہ ہم اس میں ڈال رہے ہیں. ٹومیٹو پیوری ہم نے شامل کی. اب ٹومیٹو پیوری کے ساتھ ہی ہم تھوڑی سی کٹی ہوئی سرخ مرچ شامل کریں گے. یہ تقریباً ہم نے اس میں 1.5 چمچ کے قریب ڈال دی، چائے کا چمچ.
یہ ہم سبز مرچ کٹی ہوئی دو چمچ کے قریب یہ بھی شامل کر دیتے ہیں. اس سے اس میں سبز مرچ کا اروما بھی آئے گا اور ذائقہ بھی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا رنگ بہت خوش سرخ اور خوش رنگ ہے. بنیادی جو اس کے انگریڈینٹس ہیں وہ چلے گئے ہیں سارے. اب ہم اس میں ٹماٹر جو ہیں وہ شامل کر رہے ہیں. یہ ہمارے پاس تقریباً 7 پاؤ کے قریب ٹماٹر ہیں, اس کا ہم نصف اس میں شامل کر دیتے ہیں. اب جو ہمیں اسٹرپس کی صورت میں لمبے لمبی ہم نے مرچ کاٹ کے رکھی ہے سبز, یہ ہم اس میں شامل کر رہے ہیں. حاضرین دیکھیے نہایت خوبصورت اس کی اور خوشبو بھی آ رہی ہے اور اس کا رنگ اور اس کا جو اروما ہے وہ سامنے ہمیں دکھ بھی رہا ہے اور ہم سونگھ بھی رہے ہیں. اس کی میں آواز جو ہے آگ اس کے نیچے ہلکی کر رہا ہوں تاکہ یہ جلے نہ اور نیچے نہ لگے. اب ہم اس میں تھوڑا سا گرم مسالہ جو ہے وہ شامل کرنے جا رہے ہیں. یہ ہم نے شامل کر لیا, یہ ہو گیا. تو یہ ہماری جو ڈش ہے چکن وتھ چلیز یہ تیار ہو گئی ہے. یہ نان کے ساتھ یا سادہ روٹی کے ساتھ یا پراٹھے کے ساتھ آپ سرو کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ اگر پودینے کی یا اس کی چٹنی ہو سبز مرچ کی تو بھی آپ اس کو سرو کر لیں. اور دہی کا رائتا اس کے ساتھ بہت ہی اچھا لگتا ہے اور خاص طور پہ پراٹھے کے ساتھ صبح ناشتے میں یہ ڈش بہت ہی اچھی لگتی ہے. اس کو سحری کے وقت بھی بنایا جا سکتا ہے, افطاری کے وقت بھی, اور اس میں وقت زیادہ نہیں لگتا اس لیے یہ بنانے میں آسان ہے. اب میں اس کو ڈش آؤٹ کروں گا پھر یہ سرو ہونے کے لیے تیار ہے. اب اس کے اوپر ہم اس کو گارنش کرنے کے لیے تھوڑی سی سبز مرچیں اور یہ کچھ ہمارے پاس ٹماٹر ہیں یہ ہیں, یہ ہم اس کے اوپر ڈال دیتے ہیں. تو یہ اب سرو ہونے کے لیے تیار ہے. ناظرین یہ ہماری ڈش چکن وتھ چلیز تیار ہے. آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجئے گا, بہت ہی خوش ذائقہ اور آپ کو پسند آئے گی. اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چکن وتھ چلیز بنانے کے لیے ہمیں چاہیے بون لیس چکن اسٹرپس 500 گرام, سبز مرچ کرش کی ہوئی 2 چائے کے چمچ, باریک کٹی ٹماٹر 50 گرام, سبز مرچ اسٹرپس کی شکل میں 50 گرام, کٹی ہوئی سرخ مرچ 1.5 چمچ, گرم مسالہ پسا ہوا ثابت گرم مسالہ, ٹماٹر اسٹرپس کی شکل میں نمک 50 گرام, ٹماٹو پیورے اور کوکنگ آئل. چکن وتھ چلیز بنانے کے لیے پین میں آئل ڈال کر گرم کریں اور اس میں ثابت گرم مسالہ شامل کر دیں. کچھ دیر بھون کر چکن شامل کریں اور اس کو کچھ دیر پکانے کے بعد اس میں ٹماٹو پیورے شامل کر دیں. کٹی ہوئی لال مرچ ڈال کر پکائیں. اس کے بعد کٹی ہوئی سبز مرچ, باریک کٹے ٹماٹر اور سبز مرچ کے اسٹرپس شامل کر دیں. اب اس میں گرم پسا ہوا مسالہ شامل کریں اور کچھ دیر بھون کر ڈش میں نکال لیں. ٹماٹر اور سبز مرچ سے گارنش کریں. مزیدار چکن وتھ چلیز تیار ہے. جی ناظرین یہ تھی مزیدار چکن وتھ چلیز کی ترکیب جو کہ آپ نے ابھی دیکھی, اور جس طرح کی پچھلی ڈش میں بھی فضائل یاس صاحب نے جو ہمیں دکھائی ہیں یا ایم ٹی پاکستان کی طرف سے جائیں, کافی جلدی تیار کرنے والی ڈشز جو ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کی جاتی ہیں. ناظرین اکرام امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ ضرور آج یا کل ٹرائی کریں گے. رضا صاحب کا کہنے کا مطلب اصل میں یہی تھا کہ آپ بنائیں جا کے یہ ڈشز. جزاک اللہ. ناظرین اکرام اگلا سیگمنٹ ہمارا صحت کے متعلق ہے. ڈاکٹر طارق انور باجوا صاحب کے ساتھ ہم چند منٹ کے لیے گفتگو کرتے ہیں. آج جس موضوع کے بارے میں ہم بات کرنا جا رہے ہیں وہ اصل میں رمضان کا بھی اس کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.
جی ڈاکٹر صاحب، آج ہم آپ سے انڈیجیشن کے بارے میں کچھ بدہضمی کے بارے میں کچھ بات کرنا چاہتے ہیں. یہ کس طرح ہوتی ہے، کیا وجوہات ہیں ان کی، پہلے تو ان کے بارے میں پوچھتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس کا کچھ علاج یا کیا کھانا پیا کھایا پیا جائے تاکہ اس کا ذرا نہ خاتمہ ہم کر سکیں یا کوشش کر سکیں. اس کا ایک تو تعلق آپ سے بھی ہے، ایسی ڈشز آپ لوگوں کو دکھائیں گے بالکل تو اس کا نتیجہ یہی ہوتا ہے کہ زیادہ چکنائی والی، زیادہ اسپائسی ڈشز اور وہ کھانے کے بعد پھر ایکسرسائز کا نہ کرنا، وزن زیادہ ہونا، تو لائف سٹائل کا کافی تعلق ہے اس کے ساتھ کہ آپ کھاتے ہیں اور کتنا کھاتے ہیں. تو بنیادی طور پہ اس کو جو ہے نا، ایک بڑا رہنما اصول میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو فرما دیا نا کہ تھوڑی سی بھوک رکھ کے کھایا کرو، تھوڑا سا چھوڑ دیا کرو، تو اس سے انسان بچ جاتا ہے اس چیز سے. لیکن اس میں کیا چیزیں ہوتی ہیں، لیکن اس کے علاوہ کچھ فیکٹرز ایسے ہیں کہ جو کچھ لوگوں کے اندر موجود ہوتے ہیں. ایک تو لائف سٹائل کے جو فیکٹرز ہیں، میں نے بتایا کہ کس طرح کا کھانا کھاتے ہیں، لیکن سموکنگ، جو سگریٹ پینا جو ہے، نوشی، اس کا بڑا گہرا تعلق ہے اس کے ساتھ، کیونکہ وہ سٹیمولیٹ کرتی ہے ایسڈ پروڈکشن. تو ایسڈ پروڈکشن جو معدے میں ہوتی ہے اس کی کتنی مقدار ہے، اس سے اس کا تعلق ہوتا ہے انڈائجیشن. تو کھانا کھانے کے بعد تھوڑے عرصے کے بعد آپ کو جو ہے محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ آپ کے ڈسکمفرٹ اپر ابڈومن میں یا لوور چیسٹ میں، اور بعض وقت تو اس کو ریٹروسٹرنل پین جس کو کہتے ہیں، اس کو الگ نہیں کیا، جیسے جو کارڈیک پین ہوتا ہے، جو ہارٹ اٹیک کا پین ہوتا ہے، اس کا بالکل ملتا جلتا پین ہوتا ہے، اس کو ڈیفرینشیٹ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ آپ کا جو اسٹرنل بون ہے اس کے پیچھے جو ہے، خاص طور پہ جو ایسڈ ریفلکس ہوتی ہے، تو وہ یہ ہے کہ ایسوفیگس جو ہے وہ ایسڈ کے لیے بنا ہوا نہیں ہے. میدا جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے خصوصی طور پہ تیار کیا ہے کہ ہائیڈروکلورک ایسڈ جو کنسنٹریٹڈ فارم میں ہوتا ہے، جو میدے میں ہوتا ہے، جو پروٹینز کو ہضم کرتا ہے، وہ اس کو برداشت کرتا ہے، اس کے اندر ایک پروٹیکٹیو لیئر ہوتی ہے. لیکن ایسوفیگس کے اندر جو نالی، جو ٹیوب آپ کی میدے کے ساتھ منہ کو ملاتی ہے، وہ اس کے لیے تیار نہیں ہوتی. تو جب اگر آپ مثلا آپ لیٹتے ہیں اور اس وقت بھی ایسڈ اوپر کو چلا جاتا ہے، تو اس وقت وہ برننگ کر دیتا ہے ایسوفیگس میں، تو اس وقت یہ ہارٹ برن اس کی وجہ سے آپ کو محسوس ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو اسی طرح اگر لوور اینڈ ہے، جو ڈیوڈینم جہاں پہ انٹسٹین میں، وہاں پہ بھی وہ ایسڈ اگر جانا شروع ہو جاتا ہے، تو اس میں بھی اس کو پائلورک سٹینوسس کہتے ہیں، لانگ ٹرم اس کی کہ بار بار اگر ایسوفیگس میں بھی جائے گا تو وہاں بھی اسٹرکچر بن سکتا ہے، نیچے جائے گا تب بھی اسٹرکچر بن سکتا ہے، لیکن وہ بڑی لانگ ٹرم کنڈیشن ہے. نارملی جو لوگوں کو یہ سمپٹمس ہوتی ہیں، تو انٹیسڈس کہتے ہیں کہ جو ایسڈ کو نیوٹرلائز کر دیتے ہیں. ایسے سبسٹینسز ملتے ہیں جو آپ لے سکتے ہیں، بازار میں اویلیبل ہوتے ہیں، الجینیٹس وغیرہ، لیکن وہ سمپٹومیٹک فوری طور پہ تھوڑی دیر کے لیے آرام پہنچاتے ہیں. اچھا. لیکن جو روٹ آف دا پرابلم ہے، وہ جب تک آپ ایڈریس نہیں کریں گے، تو اس وقت تک یہ ٹھیک نہیں ہوگا پرابلم. یہ بات میں آگے جا رہا ہوں ٹریٹمنٹ کی، لیکن جو پہلا آپ کا سوال تھا کہ کیوں ہوتا ہے، تو اس میں یہی چند فیکٹرز ہیں جو یہ ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب، اور انگزائٹی ایک اور فیکٹر ہے جو مسلسل لوگ پریشان رہتے ہیں، کیونکہ وہ سٹیمولیٹ کرتے ہیں ویگس نرو کو، ایسیڈیٹی کو، اس لیے اس کی وجہ سے بھی. ڈاکٹر صاحب، ایک سوال جو ہمیں اکثر جب دوست ٹیبل پہ بیٹھے ہوتے ہیں آج کل خاص طور پر، وہ یہ کرتے ہیں کہ پانی کھانے سے پہلے پینا چاہیے، کھانے کے دوران پینا چاہیے، کھانے کے بعد میں پینا چاہیے. سلائٹلی آف ٹاپک تو ہوگا شاید، لیکن یہ بھی اگر آپ بتا سکیں کہ کتنی مقدار پانی جو ہے نا، وہ نیوٹرلائز کرتا ہے ایسڈ کو. ایسڈ آپ کو چاہیے ہوتا ہے کھانے کو ہضم کرنے کے لیے، تو آپ کا معدا، آپ کا وہ خود ڈیمانڈ کرتا ہے کہ اس وقت مجھے پانی کی ضرورت ہے. اچھا. جا سکتی ہے آپ کو، تو جو آپ کی ڈیمانڈ ہو، آپ کا دل کرے جس وقت کہ مجھے پانی کی ضرورت ہے، اس وقت پانی پئیں، اس میں کوئی حرج نہیں کہ پہلے پئیں یا بعد میں پئیں. لیکن یہ ہے کہ بعد میں پئیں گے تو وہ ایسڈ کو نیوٹرلائز کرے گا جو آپ کو ضرورت پڑتی ہے ہضم کرنے کے لیے. تو مڈل میں زیادہ تر کھانے کے دوران وہ پی لیں تو زیادہ بہتر ہوتا ہے. بہت خوب. تو کیونکہ یہ جو اینٹیسڈس میں بتا رہا تھا، تو وہ اینٹیسڈس کو کھانے کا بھی طریقہ یہ ہے کہ کھانا کھانے کے بعد کھائیں. اگر پہلے کھائیں گے تو جب تک اس کو ضرورت پڑے گی تو وہ آلریڈی نیوٹرلائز ہو چکا ہوگا، تو وہ تھوڑی دیر کے لیے اثر انداز ہوتا ہے. زیادہ دیر تک اثر کرنے کے لیے کہ کھانا کھانے کے بعد اینٹیسڈس کو استعمال کیا جائے، اور یا پھر رات کو سونے سے پہلے استعمال کیا جائے، تو وہ زیادہ دیر تک
ठीक है, होगा, लेकिन अगर ये सिम्टम्स परसिस्टेंट रहे तो फिर वो जरा फिक्र वाली बात होती है कि मुसलसल आपको ये अलामते रहती हैं, खासतौर पर अगर आपकी उम्र 55 साल से ज्यादा है, अगर आपका वजन कम हो रहा है, आपको अगर खाना खाने में दुश्वारी हो रही है, निकलने में दुश्वारी हो रही है, या आपको ब्लड आता है वॉमिटिंग में, या मुसलसल वॉमिटिंग होती है, तो आयरन डेफिशिएंसी नहीं मैं जिसको कहते हैं वो भी ब्लड में डायग्नोस है, तो ये चीजें जो है ना ये फिक्रमंदी की अलामत होती हैं, क्योंकि उसमें दो चीजें हो सकती हैं कि आपके स्टमक में स्टमक अल्सर हो सकता है, स्टमक कैंसर हो सकता है बाज सूरतों में, लेकिन वो बहुत रेयर होता है। ठीक है, तो अगर ये चीजें जो मैंने बताई हैं अगर वो हो तो फिर फर्दर इन्वेस्टिगेट किया जाता है कि आया आपको एच पायलोराई एक बैक्टीरिया होता है, एक बग होता है मेदे में, वो भी स्टमक अल्सर कॉज कर सकता है, या फिर ये है कि वो फिर एंडोस्कोपी करते हैं, उसमें देख लेते हैं कि अंदर क्या है, कोई अगर अल्सर है या फिर आपका कोई कैंसर वाली बात हो तो वो ज्यादातर उसके लिए एंडोस्कोपी करनी पड़ती है। जज़ाकुमुल्लाह अस्नज़ार, डॉक्टर तारिक अनवर बाजवा साहब हमारे साथ ये सेहत की सेक्शन में मौजूद थे टेलीफोन लाइन पर। जज़ाकुल्लाह डॉक्टर साहब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, उलमाए इकराम, अगला सेगमेंट हमारा है फ़िक्र मसीह का। आज चूंकि अब रमज़ान का महीना ख़त्म होने को आ रहा है, चंद दिन रह गए हैं, ये बाबरकत दिन है आखिरी अशरे के, लेकिन अगले हफ्ते इंशाल्लाह यहाँ पर इंग्लैंड में ईद मनाई जाएगी, ईद उल फितर, तो उसके मुतालिक आज हम कुछ बात करना चाहते हैं। कि पहले तो शुरू करते हैं कबल इसके कि हम फ़िक्र मसीह के हवाले से कुछ बात करें कि आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईद मनाने का क्या तरीक़ था, क्या सुन्नती हज़ूर की, और हज़ूर ने ईद के मुतालिक क्या फ़रमाया है। रज़ा साहब, जहाँ तक ईद का आपने सवाल किया है कि ये क्या है, कैसे मनाई जाती है, आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या तालीमात दी हैं, तो इस्लाम में दो त्यौहार हैं, एक ईदैन, दो ईदें हैं, एक ईद उल फितर और एक ईद उल अधा। और ईद उल फितर का ख़ास तौर पे ताल्लुक, जो बाज़ लोग इसे छोटी ईद भी कहते हैं, ईद उल अधा को बड़ी ईद कहते हैं, तो ईद उल फितर जो है उसका ताल्लुक इफ्तार से है, यानी रमज़ान के आखिर पे फिर ये ईद जो है मनाई जाती है। रमज़ान के महीने में हम एक रूहानी मुजाहदे में से गुज़र रहे होते हैं, कोशिशें करते हैं खुदा ताला की कुर्बत हासिल करने की, हम कोशिशें करते हैं तिलावत पर, नमाज़ों पर, इबादत पर, सदका व खैरात पर, नेक आमाल पर तवज्जो होती है आम मामूल से बढ़ के। वैसे तो सारा साल होनी चाहिए, लेकिन खुदा ताला ने इस महीने में ख़ास बरकतें डालकर हमें इस तरफ तवज्जो दिलाई है कि हम बढ़ चढ़ के इस महीने में कोशिश करें। उसके इख्तिताम पर फिर हम ये ईद मनाते हैं, जो इस इन शुक्र गुज़ारी के जज्बात के साथ होती है कि खुदा ताला ने हमें इस महीने में अपनी कुर्बत हासिल करने के मौके फराहम किए, हमें ये मौका दिया कि हम ना सिर्फ अपना रूहानी ताल्लुक़ खुदा ताला से कायम करें बल्कि एक ऐसा माहौल पैदा करें जिससे दूसरे लोग भी खुदा ताला की तरफ मुतवज्जे हों। बहुत खूब, जज़ाकुमुल्लाह अस्नज़ा। और अब फिर हम बढ़ते हैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की तरफ से कि हजूर का ईद मनाने का क्या तरीक़ था, हजूर किस तरह कादियान में उस जमाने में हजूर के ज़िंदगी के दौरान किस तरह हजूर ईद मनाते थे। रज़ा साहब, ईद एक खुशी का मौका है और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम भी इस मौके को खुशी से हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक मनाते थे। यहाँ पर फ़िक्र मसीह में लिखा है, एक रवायत है कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ख़ास तौर पर लंगर खाने में नमाज ईद से पहले अहबाब को मीठे चावल बनवा के खिलाया करते थे और हुजूर और सारे अहबाब तनावुल करते थे। इसी तरह मदरसा तालीमुल इस्लाम के एक दो मास्टर जो हैं, वो लिखा हुआ है कि जो मकीन वहाँ रहने वाले और यतीम तुलबा थे उनके वास्ते सदका व खैरात जमा करते थे। ये बड़ी एक खूबी है इस्लाम की कि इस्लाम ने इन खुशी के मौके पर भी ये नहीं सिखाया कि शोर व गोगा किया जाए और खुदा को भुला दिया जाए, बल्कि ईद जो है उसकी भी बुनियाद इबादत पर है। और हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने यह सिखाया, हम इस्लाम ने हमें यह सिखाया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सिखाया कि उन
लोगों को भी याद करो जिनको हमारी ज़रूरत है, जिनके बारे में जिन जिनका फ़र्ज़ खुदा ताला ने हम पर डाला है कि हम उनका ख्याल रखें, यतीम हैं और ज़रूरतमंद लोग हैं। इसीलिए सदकतुल फितर जो है वो जमा किया जाता है ईद नमाज से पहले, ईद से पहले वो अदायगी होती है। तो ये सारे ख़ास, फिर ख़ास तौर पे लिखा है कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम सादा लिबास पहनकर, साफ़ लेकिन सादा लिबास पहनकर ईद की नमाज़ पढ़ने के लिए आया करते थे। लिबास के मुताल्लिक आरिफ साहब, अगर आप से हम पूछ सकें कि गालिबन हजूर अनवर इधर तआला बिन अज़ीज़ ने अपने एक खुतबे में भी लिबास के मुताल्लिक और ईद के हवाले से ख़ास तौर पर बिल्कुल कुछ जिक्र किया था। हज़रत खलीफतुल मसीह खामिस इधर तआला बिन अज़ीज़ ने ईद के मौके पर फरमाया कि रोज़ा और ईद दोनों इताअत का सबक सिखाते हैं, और इस ज़मन में आप फरमाते हैं कि रोज़े और ईद इताअत का सबक देते हैं। चाहिए कि इताअत का ये सबक ज़िंदगी का हिस्सा बन जाए। इताअत से भी खुदा का प्यार मिलता है और फिर मोमिन दूसरों से मुमताज़ हो जाता है। जो तकवा इख्तियार करे और इताअत करे वो कामयाब हो जाता है। जब आप इस असल को पकड़ेंगे तो ज़िंदगी का मकसद पूरा करने वाले होंगे। सिर्फ मुंह से कहना काफ़ी नहीं बल्कि तकवा के हुसूल के तमाम ज़राए इख्तियार करें और हुकूकुल इबाद भी अदा करें, कि जो हुकूकुल इबाद की तरफ तवज्जो नहीं देता वो हकीकी मोमिन नहीं। और यहाँ जो ज़िक्र किया है कि असल लिबास लिबासु तक्वा है, जिसका अल्लाह ताला भी ज़िक्र फरमाता है, और ये हमें इख्तियार करना चाहिए ख़ास तौर पर ईद के दिन, क्योंकि इससे पहले जो हमने रोज़े बसर किए हैं वो उन रोज़ों के दौरान हमने यही हमारा मुतमाइन नज़र था कि हम तक्वा हासिल करें, जिसका अल्लाह ताला ने रोज़ों के साथ ज़िक्र कुरान करीम में फरमाया है कि मकसद सयाम ये है कि आप तकवा हासिल करो, और इसीलिए ये तकवा जो है लिबास तकवा वो अपनाना चाहिए, ठीक है, और ख़ास तौर पर ईद के मौके पर भी। बहुत खूब आरिफ साहब, टाइम ज़रा कम है, तकबीरात के हवाले से अगर हम आपसे पूछ सकें कि तकबीरात कितनी होती हैं। तकबीरात के बारे में ये एक इक्तबास जो है हज़रत पीर सिराज अल-हक नुमानी साहब रज़ी अल्लाह तआला अन्हो प्यारे अहमद की प्यारी बातें के उनवान के तहत आप तहरीर फरमाते हैं, जिसमें ये ज़ाहिर है कि ज़ाहिर होता है कि हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम से दरियाफ़्त किया गया कि बुखारी शरीफ में ये लिखा है कि पहली रकत में 5 तकबीरात और दूसरी रकत में 7 तकबीरात जो हैं वो तहरीर हैं, यानी बुखारी शरीफ में। तो आया इसी तरह हम नमाज अदा करें, तो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क्या मज़ायका है, बेशक अब ऐसा ही करो। पहली रकत में 7, पहली रकत में 7 है और दूसरी रकत में 5, और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने इसको पसंद फरमाया और फरमाया कि ऐसा ही किया करो। बहुत खूब, जज़ाकुमुल्लाह। सज़ा नाज़रीन, फ़िक्र मसीह की किताब, जिस तरह के हम रोज़ बताते हैं, ये हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के वो इरशादात हैं जो आपने फ़िक्र के लिहाज से मुख्तलिफ मजालिस में इरशाद फरमाए। आखिरी सेगमेंट हमारा किताब का तारुफ़ है, और आज जिस किताब का हम तारुफ़ करने जा रहे हैं वो है तारीख अहमदियत की तीसरी जल्द। जिस तरह कि आपको याद होगा पिछले हफ्ते हमने दूसरी और पहली जल्द का तारुफ किया था, इस जल्द में हज़रत खलीफत मसीह अव्वल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत के हालात तफसीलन दर्ज किए गए हैं। इसी तरह हजूर के बैत करने से पहले हालात जो थे, और इसी तरह हजूर का जो सफ़र आपने हरमैन शरीफ की तरफ किया उनके मुतालिक भी, उसके हालात भी इसमें दर्ज किए गए हैं, और इसी तरह खिलाफत के मुतालिक जो फितना उठा था उसके भी तफसीली यहाँ पर बात की गई है और बहस की गई है, और इसमें इसका ज़िक्र किया गया है। तो alislam.org की उर्दू सेक्शन में ये तमाम जल्दें तारीख़ अहमदियत की भी, और इसी तरह जो तमाम कुतब जिनका तारुफ हमने आपके सामने किया है या करने की कोशिश की है, वो तमाम कुतब वहाँ पर मौजूद हैं। रबाउद्दीन आरिफ खान साहब और इसी तरह अयाज़ महमूद खान साहब, जज़ाकुमुल्लाह सनज़ा, आप स्टूडियोज़ में तशरीफ़ लाए। इसी तरह तारिक अनवर बाजा साहब हमारे साथ सेहत की, डॉक्टर तारिक अनवर बाजा साहब सेहत की सेक्शन में हमारे लिए हमारे साथ मौजूद थे, और अब्दुल वहाब साहब जो कि स्विट्ज़रलैंड में फ़िलहाल मुरब्बी सिलसिला हैं, जज़ाकुमुल्लाह सनज़ा। नाज़रीन इकराम, ये था नशरे रमज़ान का आज का प्रोग्राम। इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी, अपना ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।